मुश्किलात नहीं, पूरा पाकिस्तान बहरानों, मुश्किलात, माशी मुश्किलात की तरफ ऐसा धकेला गया है। और मैं बड़ी वजाहत के साथ कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान को दिवालियापन की तरफ धकेला गया है बैनुल अक़वामी एक मंसूबे के तहत। जो क़ुव्वतें आज दुनिया में इस्लाम और मुसलमान को कमज़ोर करना चाहती हैं, जो पाकिस्तान को कमज़ोर करना चाहती हैं, हमने उन साजिशों का मुकाबला किया है और उस साजिश को पीछे धकेला है। और इंशाअल्लाह हम उनको बताना चाहते हैं कि हम आपको पाकिस्तान की सियासत में दोबारा उभरने का मौका नहीं देंगे। मेरे मोहतरम दोस्तों, माजी की हुकूमत अब एक किस्सा पारीना बन चुकी है। इस जमात ने, इसकी क़ियादत ने नई नस्ल को सिवाय खुराफात के, सिवाय गालियों के और सिवाय बदतमीजी के और कोई दर्स नहीं दिया। उनकी तरबियतगाह में हमारी नई नस्ल को यही कुछ मिला है, इसके अलावा कुछ भी नहीं। लेकिन मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं, उलमाए किराम बैठे हुए हैं, उलमाए किराम की मौजूदगी में अर्ज करना चाहता हूं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक की पूरी तारीख, आपका एक एक कौल, आपका एक एक उठना और बैठना, आपका एक एक फरमान, सहाबा किराम की रिवायतें सब हम तक पहुंची है, कोई रही नहीं। दो बातें रह गई हैं, एक ये कि उस दौर की कोई गाली उम्मत को मुंतकिल नहीं हुई, और दूसरा ये कि मुनाफिकीन की कोई रिवायत आज उम्मत के पास मौजूद नहीं है। ठीक है ना? तो इंशाअल्लाह ये मैं इसलिए कह रहा हूँ, आपको तारीख़ और शरीयत के हवाले से उनका मुस्तक़बिल मालूम होना चाहिए कि न इनकी गालियाँ तारीख़ में रहेंगी और न उनका मुनाफिकाना किरदार, और न उस हवाले से उनके खुराफात कभी तारीख़ में नक्श नहीं होंगे। तारीख़ पर अगर नक्श होंगे तो आप होंगे, आपकी कुर्बानियाँ होंगी, आपकी आवाज़ होगी और आपका नारे तकबीर होगा। ये कुछ चीज़ें हमारे तारीख़ का फ़ैसला है और फिर शरीयत के मिजाज का फ़ैसला है। यहाँ तो अजीब अजीब बातें की जा रही हैं। कभी कहते हैं, मुझे एक अजीब सी बात सुनने में आई कि क़ियामत के रोज़ पूछा जाएगा, तुम्हारे पास हमारा एक बंदा नहीं आया था जिसने तुम्हें इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सुनाया था? भाई खुदा का खौफ करो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये तमाम अल्फाज अंबिया के लिए मुख्तस किए हैं और उनकी कौमों को बताया है कि क्या मेरा पैगंबर आपके पास नहीं आया था? कमबख्तो, तुमने इस फासिक, फाजिर और गलीज और बदतमीज इंसान को पैगंबरों का मकाम दे दिया है। तुम खुदा के अजाब से नहीं डरते? हम एक फितने का मुकाबला कर रहे हैं जहां उसका एक कारकुन कहता है कि अगर ये पैगंबर होने का दावा करे तो मैं कलमा पढ़ लूं इसका। तो बताओ ये फितना है या नहीं है? मुझे शर्म आती है उन अल्फाज पर कि अगर ये शख्स नाजायज तरीके से मेरी माँ के पास भी चला जाए तो मैं फख्र करूंगा। इस किस्म की बातें हम इनके लोगों से सुनते हैं। लानत हो ऐसी जमात पर, लानत हो ऐसे लोगों पे। ताज्जुब की बात है। और आज एक एक चीज खुल खुल के सामने आ रही है, एक एक चीज। फॉरेन फंडिंग केस क्या है?
اسرائیل کا پیسہ اور ہندوستان کا پیسہ ہے. اور ہمیں اب تو ان کو وکیل بھی مل گئے ہیں. کہتے ہیں اسرائیل کو برا بلا مت کہو، یہ تو پیغمبر کا نام تھا. وکیل بھی مل گئے ہیں. اب ان جہلا کا کیا کریں؟ اللہ رب العزت تو بنی اسرائیل کا لفظ استعمال کرتے ہوئے فرماتا ہے لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد. پھر تو یہود کا ذکر بھی نہ کیا جائے، وہ بھی تو اسرائیل کا بیٹا تھا. جس پر اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ان کے لیے ذلت و مسکرت لکھی گئی ہے، ان پر لعنت بھیجی گئی ہے. ایسے ایسے لوگ ملاؤں کے لباس میں، جاہلوں کے لباس میں ان کو وکالت مہیا کر رہے ہیں. یہود اور اسرائیل پر بھی لعنت اور ان کی وکالت کرنے والوں پر بھی لعنت. اسرائیل کا جو وکیل ہے غدار ہے، غدار. اسرائیل کا جو وکیل ہے، اسرائیل کا جو وکیل ہے. اسی لیے میں اپنی جماعت کے کارکنوں سے کہتا ہوں کہ جن لوگوں کو جماعت سے فارغ کیا گیا یہی عمل تطہیر تھا، بلا وجہ نہیں کیا ہم نے، ہم اندھے نہیں تھے. تو یہ ساری وہ صورتحال. اب آپ مجھے بتائیں کہ ہم نے پورے ملک نے متحد ہو کر ان کا مقابلہ کیا ہے. کیا وجہ ہے کہ آج پاکستان کی سیاست میں مذہبی لوگ، سیکولر لوگ، قوم پرست لوگ، نیشنلسٹ لوگ، ہر طبقہ فکر کے، دائیں بازو، بائیں بازو، سینٹرلسٹ، سب اکٹھے ہیں. سب کے اکٹھے ہونے کا معنی یہ ہے کہ وہ اس کو فتنہ سمجھتے ہیں. ملک کی بقا کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں ہم لوگ. ورنہ ہمارے درمیان اختلافات ہیں، سوچ کا اختلاف ہے، نظریے کا اختلاف ہے، لیکن آج سب لوگوں کا اکٹھ صرف اس مقصد کے لیے ہوا ہے کہ اس فتنے سے پاکستان اور پاکستان کے آنے والی نسلوں کو بچا سکیں. ہمارے ہاں مشکل یہ ہے، ابھی فارن فنڈنگ کیس آیا، اسرائیل سے اور ہندوستان سے پیسے لیے، ان کے دوستوں سے پیسے اکٹھے کیے، کوئی ریکارڈ نہیں ہے. نواز شریف کے خلاف تو ایک پاناما کیس آتا ہے اور اقامہ پہ جا کر کورٹ ان کو نااہل قرار دیتی ہے، لیکن یہاں پر گھپلوں کے پہاڑ، اس پر خاموشی. بین الاقوامی دباؤ نہیں تو خاموشی کا کوئی معنی نہیں ہے. یہ جو خاموشی ہے کسی دباؤ کے نتیجے میں ہے. کیا وجہ ہے کہ الیکشن کمیشن ابھی تک اس کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کر رہی، اور آج ایک اور کٹا کھل گیا. آج تو برطانیہ کے فائنینشل ٹائمز نے پوری سٹوری چھاپ دی ہے کہ ابراج گروپ نے کوئی ووٹن کرکٹ والے، اس کے ذریعے سے انہوں نے پیسے جمع کیے رفاہی کاموں کے نام پر، اور کوئی دو ملین سے زیادہ ڈالر سے زیادہ $2 ملین سے زیادہ یہ پارٹی کے فنڈ میں گئے ہیں. کیوں خاموشی اختیار کی جا رہی ہے؟ کہتے تھے ہر ایک کو کہتا ہے چور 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 چور.
اور پنجاب حوالہ کیا تو ڈاکو کے حوالے کر دیا. میں نے نہیں کہا ان کو، انہوں نے خود کہا ڈاکو. یہ ان کی سیاست ہے. عدالتیں بھی عجیب ملی ہوئے ہیں. وہ 3 بندے ہیں، جب بھی اس کا کیس آتا ہے وہ اپنے سامنے رکھتے ہیں. اس کا انصاف کسی اور جج پر ان کو اعتماد نہیں ہے. وہ 3 جج ہیں اور مسلسل ان کا کیس سنتے ہیں. اور جب ان سے کہا گیا فل کورٹ بناؤ تو فل کورٹ نہیں بنایا، اور کہا کہ جج چھٹیوں پہ ہیں. لیکن جب فیصلہ دے دیا تو اگلے ہی دن جوڈیشل کونسل کا اجلاس بلایا. تو کیوں بلایا؟ اس لیے کہ جج چھٹی پہ تھے. فل کورٹ نہیں بنایا کہ جج چھٹی پہ ہیں. جوڈیشل کانفرنس اسی لیے بلائی کہ جج چھٹی پہ ہیں. اور جس طریقے سے جوڈیشل کونسل کا فیصلہ آیا ہے اور جس طرح انہوں نے ان 3 ججوں کی رائے کو مسترد کیا ہے، اگر ایک دن پہلے فل کورٹ ہوتا تو یہی انجام ہوتا ہمارے چیف جسٹس صاحب کے فیصلے کا اور ان کی